بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, اس وقت ہم مانسہرہ میں چنگن کاروان کے ہیڈ آفس میں ہیں اور اپنی گاڑی کا آج ہم نے ٹیوننگ کرانی تھی, اس لیے ہم نے ان کے آفس کا رخ کیا اور ابھی یہ آفس کھلا ہے اور اس میں ہم پہنچ آئے ہیں اور گاڑی ہم نے یہاں پہنچا دی ہے اور مختصر انتظار کے بعد ہی ہمارا نمبر آ گیا اور اس نے پھر ٹیوننگ جو ہے وہ شروع کر دی ہے. ان کے مطابق کہ ہر 5000 کلو میٹر کی مسافت کے بعد آپ کو چاہیے کہ ٹیوننگ کرا لیا کریں, تو اب یہ ٹیوننگ جاری ہے اور یہ مختصر سا وقت ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم یہاں سے فارغ ہو جائیں گے. اور یہاں کا عملہ بہت کوآپریٹو ہے اور ہمارے ساتھ خوب تعاون کر رہے ہیں اور یہ آفس جو ہے شارع ریشم مانسہرہ پر واقع ہے, غازی کوٹ کے قریب. بس یہ ٹیوننگ ابھی جاری ہے اور اس کے بعد ہم یہاں سے رخصت ہوں گے اور آئندہ جو ویڈیو آئے گی اس وقت تک پھر آپ کو خدا حافظ.